नाज़रीन, आज मैं एक ऐसी शख्सियत के साथ मौजूद हूँ जो गायकी के हवाले से एक मुनफरद अंदाज रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ते कुमार हनविया संगता दा तू सादा प्यार भुला छोड़ी। सोशल मीडिया पर आपके काफ़ी चाहने वाले हैं, कभी किसी ने मोहब्बत का इजहार किया है? था एक शख्स जो पसंद किया था हमने भी, मगर वो कहीं दी मैयत तेरो न आवे जे कर दी मैयत ते खड़े के खिलींदा तनहीं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ जलील खान कुलाची और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज मैं एक ऐसी शख्सियत के साथ मौजूद हूँ जो गायकी के हवाले से एक मुनफरद अंदाज रखते हैं। सोशल मीडिया से शोहरत पाई सराइकी फोक सिंगर हैं, इंतहाई दिलकश लहजे के मालिक हैं। मेरी मुराद जनाब अदील सावल साहब। आइए आपकी अदील सावल साहब से मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं हुजूर? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत एहसान है। अच्छा अदील, मैं तो जानता हूँ आपके जो चाहने वाले हैं वो ये जानना चाहते हैं कि आपका ताल्लुक़ किस इलाके से है? जी जलील भाई, मेरा ताल्लुक़ डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरगढ़ से है और मेरा कस्बा जो मेरा इलाका है आबाई इलाका चौक कुरैशी है। सही हो गया। अच्छा, मेरा आपसे दूसरा सवाल ये है कि गायकी की शुरुआत कब और कैसे की? मैं तकरीबन क्लास फर्स्ट ईयर में था जब मैं हॉस्टलाइज था आसिफ सलीम कॉलेज अलीपुर में, जो मेरा कॉलेज है। वहीं से ही मैंने दोस्तों में और हॉस्टल में मतलब है कि गज़लें और नज़में वहीं से मैंने शुरू की एक बैठक प्रोग्राम में। फिर मैं जब छुट्टी पे घर आता था तभी से मैंने वीडियो बनाना शुरू की और वीडियोस अपलोड करना शुरू की। सही होगा। हर उम्र के चाहने वाले आपके हैं, तो इसकी वजह शायर की शायरी है या फिर आपकी आवाज़ है? जी जलील भी, मैं समझता हूँ कि ये दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं कि एक जो शायरी की सिलेक्शन होती है, एक अच्छी शायरी, शायर जो कलाम लिखता है उसका भी बहुत बड़ा असर होता है, और साथ में आवाज़ का तो वैसे भी असर होता है। मेन चीज़ तो आवाज़ ही होती है, तो जो मेन सिलेक्शन है शायरी, वो मेन चीज़ है। शायरी बहुत अच्छी है शोरा कराम ने जो लिखी है, जो मैंने सेलेक्ट की है। सही हो गया। अच्छा, पंजाब के 4 लहजे हैं, इनमें से पसंदीदा लहजा आपका कौन सा है? जलील भाई, पहली बात तो ये है कि जो पंजाबी ज़बान है उसका तो मैं सबसे पहले तो अपनी सराइकी जो ज़बान है उसको हिस्सा नहीं समझता, लेकिन जो पंजाबी ज़बान के लहजे हैं उनमें माझी, छाछी, पोठवारी ये शामिल है। तो मुझे सबसे जो मेयारी और अच्छा मीठा लहजा लगता है वो पोठवारी लहजा है। सही होगा। अच्छा, अब हम आपकी तालीम के हवाले से थोड़ा सा गुफ्तगू कर लेते हैं। आपने तालीम कहाँ तक और कहाँ से हासिल की? तालीम मैंने मैट्रिक अपने आबाई इलाके से ज़करिया साइंस अकेडमी से की। FSC मैंने आसिफ सलीम कॉलेज अलीपुर से की, और अब मैं ग्रेजुएशन कर रहा हूँ BS MLT GC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद से। सही होगा। तालीम के हवाले से भी आपकी बात हो गई। अच्छा, मुझे ये बताइए कि जो गायकी का फ़न होता है मौरूसी होता है या कोई भी इख्तियार कर सकता है? जी बिल्कुल जलील भाई, जो पहला इम्पैक्ट है या पहली चीज़ है वो आपकी फैमिली से ही होती है। मतलब ज़्यादातर फ़नकार जो हैं उनमें यही चीज़ देखी गई है कि उनको उनकी फैमिली की तरफ से, उनके बाप दादा की तरफ से गायकी विरसे में मिलती है। तो उनकी फैमिली का असर होता है कि बचपन से वो इस माहौल में परवान चढ़ते हैं। वो भी 8-10 साल की उम्र में होते हैं कि उन्होंने हारमोनियम सीख लिया होता है, तो वो तो एक पैदाइशी उनको कह लें कि वो फ़नकार होते हैं। यानी मौरूसी है आपके ख्याल में जो गायकी? मौरूसी, जी ज़्यादातर जो इसका है असर वो मौरूसी होता है फ़नकार पे, लेकिन जो कम तादाद है, मैं कहता हूँ 100 में से 20 या 30% जो फ़नकार होते हैं या सिंगर हजरात होते हैं उनका ज़्यादातर माहौल का असर होता है, या बचपन में उनमें ही ऐसे गट्स अल्लाह ताला की तरफ से उनमें एबिलिटी होती है कि उनके गले में सुर रख दिया जाता है। लेकिन उसको मंजर आम पे लाने के लिए, लोगों तक लाने के लिए, उसको ज़ाहिर करने के लिए उनको जो है वो सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है। उनकी फैमिली में कोई एक ऐसा पर्सन होता है जो उनको उन पे असर करता है इस चीज़ का, उनको आगे लेके आता है, उनकी इस चीज़ में हेल्प करता है। तो आप किस लिस्ट में हैं? मैं दूसरी लिस्ट में हूँ। विरासती तौर पे मेरे ख़ानदान में बाप दादा चचा ये गाने वाला कोई भी नहीं है। सपोर्ट किया था सबने, फैमिली ने? जी फैमिली ने बिल्कुल बहुत सपोर्ट किया, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी कर रहे हैं, और वो इस चीज़ को अच्छा समझते हैं कि जो मुझ में एबिलिटी है मैं उसको शो कर रहा हूँ।
صحیح ہوگا. بالکل آپ کو جو آپ کی ایبلٹی ہے اس کو شو کرنا چاہیے. میرا اگلا سوال آپ سے یہ ہے کہ سرائیکی زبان کا پسندیدہ شاعر کون سا ہے؟ سرائیکی زبان کے مختلف ادوار گزرے ہیں, مختلف شعراء کرام آئے ہیں. جی بالکل. جو دور گزر چکا ہے, اچھے اچھے شعراء کرام گزر چکے ہیں, ان میں احمد خان طارق صاحب دیکھ لیں, اور شاکر شجاع بھائی صاحب موجود ہیں, الحمدللہ حیات ہیں, بہت ہی اچھے شاعر ہیں. ان کے دوڑے اور ان کی جو ہیں غزلیں وغیرہ ان میں چوز کرتا رہتا ہوں. اور جو موجودہ شعراء کرام ہیں, بہت اچھے اچھے شعراء کرام موجود ہیں. پرانے لب و لہجے کے اصغر گرمانی صاحب ہو گئے, بہت اچھے شاعر ہیں. اور اس میں نئے لب و لہجے کے شاعر بھی آئے ہیں, کافی جدید شعراء کرام موجود ہیں. ان میں میرے بہت اچھے دوست ہیں, بہت ہی اچھے عمدہ شاعر ہیں. بکھر سے تعلق رکھنے والے نوشیروان اسفن صاحب, صحیح ہو گیا, اور بھی کافی دوست ہیں. اچھا, کسی بھی شاعر کے جو آپ کا پسندیدہ ہے, مختلف شعراء کے نام آپ نے لیے ابھی, تو کسی شاعر کے کچھ بول. جی, میں آپ کو نوشیروان اسفن صاحب میرے بھائی ہیں, میں ان کی غزل کے 2 شعر آپ کو سنانا پسند کروں گا. محبت ایک تماشا ہے, تماشا منہ تے آ لگ دے. محبت ایک تماشا ہے, تماشا منہ تے آ لگ دے. اجاں ایک شخص بھول دے نہیں, جو بھی آ منہ تے آ لگ دے. محبت ایک تماشا ہے, تماشا منہ تے آ لگ دے. محبت ایک تماشا ہے. میرا مالک کوئی بندہ سادے قد دے برابر منھ. میرا مالک کوئی بندہ سادے قد دے برابر منھ. اساں کیں جا سوچیں دے ہیں تے کیں جا منہ تے آ لگ دے. اساں کیں جا سوچیں دے ہیں تے کیں جا منہ تے آ لگ دے. اجاں ایک شخص بھول دے نہیں, جو بھی آ منہ تے آ لگ دے. محبت ایک تماشا ہے. کیا بات ہے. اچھا عادل بھائی, یہ دل کرتا ہے کہ یہ کلام آپ سے سنتے ہی رہیں, لیکن ہماری مجبوری ہے, پروگرام کو بھی آگے لے کر چلنا ہے. اچھا عادل بھائی, آپ سے میرا اگلا سوال یہ ہے کہ گائکی میں استاد کون سا ہے آپ کا؟ جی جلیل بھائی, اس حوالے سے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اسٹڈی اور اس مصروفیات جو ہیں زندگی کی, اس وجہ سے میں, آپ کو پتہ ہے پہلے میں بتا چکا ہوں کہ میں نے FSC سے یہ چیز شروع کی ہے. جی, تو اس کے لیے ٹائم ہوتا ہے درکار. اچھا عادل بھائی, آپ سے میرا اگلا سوال یہ ہے کہ پسندیدہ گلوکار کون سا ہے؟ آپ نے شاعر بتایا, استاد بتایا, پسندیدہ گلوکار کون سا ہے یہ بتائیں. جی جلیل بھائی, یہ بھی وہی شاعری کا جیسا سوال تھا اسی کے ریلیونٹ ہے. تو اس کے بھی دور گزرے ہیں, اپنے دور کے لیجنڈ گلوکار گزرے ہیں. سرائیکی میں پٹھان خان, عطا اللہ سخیلوی یقیناً موجود ہیں ابھی تک. عطا اللہ صاحب حیات ہیں, اللہ ان کو لمبی عمر عطا کرے. سرائیکی زبان کے سرائیکی گلوکار وہ لیجنڈ گلوکار ہیں. اور اسی طرح آج کے دور میں دیکھا جائے تو باسط نعیمی جو ہیں وہ میرے فیوریٹ گلوکار ہیں. اچھا عادل بھائی, کون سا گیت آپ کی وجہ شہرت بنا؟ جی جلیل بھائی, یہ فرسٹ ایئر کی بات ہے. میں نے سب سے پہلے جب میں ہاسٹل سے واپس آیا تو مجھے یاد ہے میں نے یہ راستے میں غزل سنی تھی سنگر شبیر حیدری کی آواز میں, او کت ہن جائیں تے مان آنی, او کت ہن جائیں تے مان آنی, جندی خاطر تے رسوا کیتے, آسینہ چیر کے دیکھ سادا, اساں آپ کو آپ تباہ کیتے, او کت ہن جائیں تے مان ہنی. تے کمان ہنویاں سنگتاں دا, توں ساڈا پیار بھلا چھوڑی. ساڈی خدمت وچ کوئی فرق دسا, کیوں دردے نال اڑا چھوڑی. تیرے در تے جدن وی ٹر آیوں, سکو دھکے دے ٹھکرا چھوڑی. ایویں عابد چھک دی نہ ہوی, جویں نال ساڈے الوا چھوڑی. او کت ہن جائیں تے مان ہنی. اور آج کل کی مشہور زمانہ نظم نوشیروان اسفن صاحب کی وہ اسی میں ایڈ کرنا چاہوں گا. جی بالکل. میری داڑھی لاندی دیکھ کریں, ہج ڈھائے پئی ہے میرے بابے دی. بچ پویں بچڑا عشقے توں,
मैं तो कसम चवई हस काबे दी मेरा पुत्र जवानी जालिम है हुण अपना चिंता ढेर रखी बड़ी औखी मंजिल चढ़दा पई जरा होश संभाल ते पैर रखी ए दौर है 21वीं सदी दा इत्थां खून दी बाजी जारी है ई दौर दा मजनू कूड़ा है हर रोग ते सोग बाजारी है। और फिक्रा एक सुनने के लायक है तेरी कार कहनी तेरा पैसा नहीं ते कुहीर ते ससियां क्या मिलसन जिथा गुरदे फेफड़े विकदे पिन उथा चूरियां लस्सियां क्या मिलसन। और दर्द ये है कि मैं प्यू दी गाल को रद्द करके ते कु जिंदड़ी जान दे लकब दिते कायनात देवर के छाण करई ते कु जुमल जहान दे लकब दिते। और आगे से फिर उसने क्या किया भला प्यार कोई जिंदड़ी इंज हो दिल मेरा हर दुश्मन वन यार बनई कुर्बान थी वहां तेरे इश्क तू डाढ़ा इश्क की तो ही डाढ़ा प्यार बनई। शायर के ख्वाब क्या थे तेरे नाल में वाल अड़ावने हल हाई सुनत निभावनी कुबरा दी कुल कंध की तई मेरे ख्वाबां को मेरी सोच दा महज अचार बनई। और आजकल की जो रियलिटी है वो ये है कि भावे काल की तो या मैसेज ते मैं को खून रुई हर फेरे ते तेरे बाद में मातम इंज की तिन त्रट पे गए हिन मेरे चेहरे थे खड़का के घुंघरू बुरके विच तै दिल को छाण परूण बनाए हुण मौत दे काबिल नहीं रह गए तै जींदे जी सकुमार सटाए। और अब जो मौजूदा सूरत हाल है उस पर उसने लिखा कि एहसास थी आवी गलती दा कुरान पढ़े दिए बाला को वन माफिया मंगदी मजलिस विच या जाग दी है शबराता को तेरे काने गलती छोटी है तै ही के जात दा कत्ल कीते ते को बीबी मथे नहीं लावना तै कुल कायनात दा कत्ल कीते ओ कित हिन जाए ते मान हनी। और इस गजल में एक मैं आखिरी जो दौड़ा है वो सुनाना चाहूंगा। तेरी सोच निखड़ के मरवेसी आ देख हुए खुशहाल वधू कोई गम कहनी अख नम कहनी सुख नाल निभेंदे साल वधू साडी कलियां निभदी निभवेसी ना बन साडा भईवाल वधू सजा आबिद दिल दियां दिल विच हिन तेरी हर एक गाल दे नाल वधू ओ कित हिन जाए ते मान हनी। क्या बात। तो बड़ा इसने मुझे मेरे ऊपर असर डाला था इसने मुझे बड़ी अच्छी लगी थी। मैं वैसे पहले नातें और गज़लें पढ़ता था लेकिन मैंने आज तक वीडियो रिकॉर्ड नहीं की थी। तो मैं घर आया और मैंने कज़न को बुलाया उसे मोबाइल दिया कि यार ये तो रिकॉर्ड करो। वो मेरा रिवायती अंदाज़ आपने वीडियोस देखी होंगी ताश पे वो पतीले पे वो मैंने उठाया और मैंने 5-6 मिनट की वीडियो रिकॉर्ड की। वो दौड़े माइए उसमें वो कितने जाए थे माना नहीं तेरी सोच है निखिड़ के मार वैसी। और ये जो था वो ख़ास तौर पे जो ही मैंने अपलोड किया वो मुझे 1 हफ्ते में ही उसका रिस्पांस मिला था और वो काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ था, दोस्तों ने बहुत पसंद किया था। अच्छा आदिल, अब जो मेरा सवाल है ये बड़ा अहम सवाल है। सोशल मीडिया पर आपके काफ़ी चाहने वाले हैं, कभी किसी ने मोहब्बत का इजहार किया है? अपनी पसंद के वाले से अगर मैं बात करूं तो वो जिस तरह है कि था कोई बदल गया निकल गया, था एक शख्स जो पसंद किया था हमने भी, मगर वो हर जाई जिसे कह लें आप और बदलने वाला जो मेरी गज़लों में मेरी आवाज़ में मज़ीद सोज लेके आया। ये कब की बात है? ये आज से तकरीबन 2 साल पहले की बात होगी। ये आप उस वक्त यूनिवर्सिटी नहीं आए थे? नहीं, यूनिवर्सिटी से पहले कॉलेज लेवल की कॉलेज का दौर था। जी जी। तो उसका ताल्लुक कॉलेज से था या? तब वो भी कॉलेज में और मैं भी कॉलेज में, लेकिन यूनिवर्सिटी तक आने तक वो जो है बदल चुका था जी। यानी बेवफाई कर दिया उसने? बिल्कुल ऐसे कह लें। एक बंदा जब वायरल होता है
جب اس کو پسند کیا جاتا ہے ایک بڑے لیول پہ، ملینز میں اس کے ویوز جاتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ فیمیل کی بھی کافی ایک تعداد ہوتی ہے، شوقین حضرات ہوتے ہیں سننے والے، تو کافی زیادہ تعداد ہے ان لوگوں کی جو ایڈ ہوئے تھے میرے ساتھ اور ابھی تک ایڈ ہیں، لیکن یہ جو محبت والا معاملہ ہے ابھی تک میں نے خود اس کی نوبت نہیں آنے دی، بس دوستی تک دوستی، اور اس جو ہے اس میں ہیں دوست۔ آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ جی بالکل، رابطے میں ہوتے ہیں، ان کی کوشش ہوتی ہے۔ آپ کیا رسپانس کرتے ہیں؟ بس ٹائم ہوا تو ٹائم کو دیکھ کے ہی، مطلب کہ اگر کوئی جنرل ایک گپ شپ کی حد تک کہ بھئی آپ کا کوئی نئی غزل آپ کی آ رہی ہے، اس حوالے سے، بس گائیکی کے حوالے تک کہ میں ان کو باؤنڈ رکھتا ہوں، اور پرسنلی اپنی ذات تک کبھی اس معاملے میں نہیں ہے، کیونکہ فیملی ہماری کا ایک ایسا سسٹم بالکل نہیں ہے کہ پسند کی جو ہے وہ شادیاں وغیرہ یا اس طرح دوستی زیادہ لیول پہ، یہ ہمارے علاقے میں بھی یہ کلچر پروموٹ نہیں کیا جاتا۔ اچھا، یہ تو یہ ہو گیا کہ یہ تو اس سائٹ پر ہو گیا، یعنی کچھ لوگ اس سائٹ پہ آپ سے رابطہ کرتے ہیں۔ جی جی۔ جو آپ کی سائٹ ہے، یعنی آپ نے بھی کسی سے رابطہ کیا ہے؟ نہیں بالکل، کوئی اچھا لگا ہو؟ اس طرح کی نوبت آئی تو نہیں ہے، تو میرے خیال میں آ سکتی ہے، شاید چانسز ہیں فیوچر میں۔ اچھا، کیونکہ ابھی دوست بن رہے ہیں، بڑھ رہے ہیں۔ تو عدیل بھائی، آپ سے میرا اگلا سوال یہ ہے کہ زندگی میں آپ کے لیے سب سے زیادہ خوشی دینے والا لمحہ کون سا تھا؟ جلیل بھائی، یہ آج سے 2 سال پہلے کی بات ہے، میں کلاس فرسٹ ایئر میں تھا، میرے کلاس کے انچارج تھے، میرے بہت اچھے دوست بھی تھے، شرجیل صاحب ان کا نام تھا۔ تو انہوں نے مجھے کہا تھا، میں نے انہیں کوئی غزل کا ایک مصرعہ سنایا تھا ایسے ہی رینڈم کلاس میں، تو انہوں نے مجھے کہا تھا، بیٹا میں دیکھ رہا ہوں کہ فیوچر میں آنے والے کچھ سالوں میں تمہیں کافی تعداد میں لوگ شوقین حضرات تمہیں دیکھیں گے اور پسند کریں گے تمہاری آواز کی وجہ سے۔ تو جب میں نے غزل یہ اوکے تھے جاتے مانا، جب میں نے ریکارڈ کی پہلی بار، تو جب وہ وائرل ہوئی، جب دوستوں کا رسپانس آیا، اتنی زیادہ تعداد میں چاہنے والے دوست ملے اور حلقہ آباب وسیع ہوا، اچھے اچھے پرخلوص اور اخلاق والے اور محبت پیار کرنے والے دوست ملے، تو ظاہر ہے بہت زیادہ خوشی ہوئی۔ اسی کے ریلیٹڈ ہی اگلا سوال آپ سے یہ ہے کہ سب سے دکھی لمحہ کون سا تھا؟ زندگی میں ایک ایسا لمحہ آیا ہے جب بہت مجھ پہ بہت ہی گراں گزرا ہے اور بہت ہی میرے لیے دکھ کا باعث بنا ہے۔ میرے چاچو تھے، اللہ ان کو جنت نصیب کرے، وہ میرے کہہ لیں کہ بچپن سے وہ میرے استاد بھی تھے، وہ میرے یہ جو گٹس ہیں یا ابیلٹی ہے ان کو شو کروانے والے، ان کو ڈیولپ کرنے والے، اس میں میری ہیلپ کرنے والے میرے چاچو جان تھے، ارشد اقبال سورانی۔ تو لاسٹ ایئر ان کی ڈیتھ ہوئی ہے مارچ میں، تو وہ لمحہ میرے لیے بہت زیادہ تکلیف۔ اچھا عدیل بھائی، آپ سے میرا آخری سوال یہ ہے کہ ایک عام آدمی جب سیلیبریٹی بن جاتا ہے، یعنی جب وہ وائرل ہوتا ہے اس کے بعد سیلیبریٹی بن جاتا ہے، تو آپ عام آدمی سے وائرل ہوئے سیلیبریٹی بنے، تو میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ایک عام آدمی میں اور سیلیبریٹی میں کیا فرق ہوتا ہے؟ تو جلیل بھائی، یہ بالکل مین سوال ہے، بہت اچھا سوال ہے کہ جب ایک انسان کسی بھی پلیٹ فارم پہ نہیں ہے، وائرل نہیں ہے، اسے لوگ نہیں جانتے، تو وہ ایک لائف آف فریڈم کہہ لیں وہ گزارتا ہے۔ صحیح۔ اس کے دوست بھی کم ہوتے ہیں، اس کو جاننے والے بھی کم ہوتے ہیں، اس کا کوئی ایکٹ جو ہے وہ اتنا انڈر ریویو نہیں کیا جاتا، اس کو نہ نوٹ نہیں کیا جاتا۔ صحیح۔ جب انسان وائرل ہو جاتا ہے، اس کے دوستوں کی تعداد جو ہے وہ سب سے پہلے تو بڑھتی ہے، صحیح۔ اس کے جاننے والے ہر علاقے میں، ہر ایریے میں اس کی پہچان جب بڑھ جاتی ہے، تو ظاہر ہے اتنی کمپلیکیشنز بھی اس کی لائف میں آتی ہیں کہ آپ کبھی کسی مجمع میں جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو تھوڑی جو ہے وہ ٹربل ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے آپ کا ہر ایک ایکٹ دیکھا جاتا ہے، آپ کی ہر ایکٹیویٹی پہ نظر رکھی جاتی ہے۔ زیادہ تر جو ہیں وہ جتنا محبت کرنے والے ہوتے ہیں اتنا جلنے والے بھی ہوتے ہیں، ظاہر ہے۔ کچھ تعداد جو ہوتی ہے وہ آپ سے نفرت بھی کرنے والے ہوتے ہیں، جو آپ کی ترقی کو دیکھ کے جلتے ہیں، جو اس چیز کو ناپسند کرتے ہیں۔ تو یہ سب سے مین چیز ہے جو افیکٹ کرتی ہے ایک انسان کی۔ مین چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو چاہنے والے ہیں اس کی تعداد میں جو اضافہ ہوتا ہے وہ اس کے لیے سورس آف پیس کہہ لیں، اس کے لیے سکون کا باعث ہوتے ہیں۔ دوست اس کے ہر دکھ سکھ میں کام آنے والے لوگ، ظاہر ہے جہاں برے لوگ ہوتے ہیں وہاں اچھے لوگ زیادہ موجود ہوتے ہیں۔ اسی طرح دیکھ لیں مجھے کہ اب ہر ڈسٹرکٹ میں تقریباً پنجاب کا کوئی ایسا ڈسٹرکٹ نہیں ہے جہاں پہ میرا دوست جو ہے وہ ان کنٹیکٹ میرے ساتھ نہ ہو۔ اسی طرح تو یہ سب سے مین چیز ہے۔ ایک جب ایک انسان، میں بھی ایک عام انسان ہی ہوں، لیکن جو ہے کہ ایک سیلیبریٹی کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ کا کوئی درجہ بڑھ گیا ہے، آپ ایک اعلیٰ پائے کے بن گئے ہو۔
وہ بھی ایک سیم ہی انسان ہوتا ہے, سب کچھ سیم ہوتا ہے, مگر یہ کہ جب اس کے ارد گرد لوگوں کی تعداد میں اضافہ ہو جاتا ہے تو وہ ایک جو ہے وہ اس کے لیے کمپلیکیشنز بھی ہوتی ہیں. بدن دی بھوئیں تے اکھیں دے سامن کو ترس آوے تا نیندر آوے, تیرے نکھیڑے دہن تھکیڑے خدا لہاوے تا نیندر آوے. کوئی فسانہ کوئی کہانی سنو ہجانی تیری زبانی, کوئی فسانہ کوئی کہانی سنو ہجانی تیری زبانی, تیری جوانی دی کوئی نشانی, تیری جوانی دی کوئی نشانی غزل سناوے تا نیندر آوے. بدن دی بھوئیں تے اکھیں دے ساون کو ترس آوے تا نیندر آوے. اسا تسرمی دے پھل دے وانگوں وٹا کے رنگت زمین چمسوں, اسا تسرمی دے پھل دے وانگوں وٹا کے رنگت زمین چمسوں, اور روح دا راجا سجاگ دھرتی, اور روح دا راجا سجاگ دھرتی تے پھیرا پاوے تا نیندر آوے. اجا تا سائیں دے ہجر دی پہلی فجر ہے خادم ابال نہ کر, اجا تا سائیں دے ہجر دی پہلی فجر ہے خادم ابال نہ کر. فجر دے شامی سفیر سے جھکوں سفر تھکاوے تا نیندر آوے. تیرے نکھیڑے دہن تھکیڑے خدا لہاوے تا نیندر آوے.